अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप सुन रहे हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रहे हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क। प्रोग्राम है जनाब रूहानी मसाइल और उनका हल। और ये प्रोग्राम आप हर जुमेरात पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 10 से 10:30 सुनते हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क पर और देखते हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क पर। इस प्रोग्राम में हम मुख्तलिफ मौज़ूआत पर गुफ्तगू कर रहे होते हैं। हमारे दोनों मेहमान गिरामी नजम खान मजहबी स्कॉलर और मेहमान खसूसी सिद्दीक बरकाती जो कि सिलसिला बरकातिया के खलीफा हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। और आज की जो प्रोग्राम का मौजू है ना, वो बहुत ज़्यादा अहम है। और इसकी जो एक बड़ी वजह वो ये है भी है कि कोरोना के बाद जो लोगों के माशी मसाइल हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा इजाफा हुआ है। आज का जो मौजू है रोज़गार की बंदिश के असबाब और उनका हल, इस पर आज हमने गुफ्तगू करनी है हमारे दोनों मेहमानों से। तो जनाब पहले चलेंगे हम नजम खान की जानिब और उनसे जानते हैं कि जो रोज़गार है, क्योंकि देखा ये गया है और अक्सर भी लोग कहते भी यही हैं कि जनाब मेरे रोज़गार जो है वो नहीं चल रहा, मेरा रोज़गार में मसला है या मेरा रोज़गार मुझे नहीं मिल रहा जिस तरह मुझे चाहिए। तो इसके क्या असबाब होते हैं और इसका हल क्या है, इस पर हम बात करते हैं नजम खान से। नजम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। देखें जनाब, सबसे अहम बात जो है वो ये है कि रोज़गार में जो बंदिश का मामला होता है, जो बंदिश का सबब होता है, उसको पहले समझना होगा कि उसकी हकीकत क्या है। क्योंकि इसमें एक तबका ये भी है कि वो इस चीज़ का इनकारी है और ये कहता है कि ऐसा कोई मामला नहीं है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से रिस्क लिख दिया गया है। तो रिस्क में वुसअत और तंगी दोनों अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानिब से है। ये बात हकीकत है, अल्लाह की तरफ से है और इस बात का इनकार भी नहीं है। अच्छा, एक तबका इस तरफ गया है, वो ये कहते हैं कि बिल्कुल आयत कुरानी जो है वो हक है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रिस्क के जो मामलात हैं उसमें अपनी मर्ज़ी से जिसके लिए तंग दस्ती रखी है और जिसके लिए वुसअत रखी है, इसका रिस्क वसी किया है, तो वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानिब से है। लेकिन लोग जो हैं उसमें एक वसीला और एक ज़रिया बनते हैं उसे फ़ायदा या नुकसान पहुंचाने का। मिसाल के तौर पर देखें, कोई शॉप है, कोई दुकान है और खुदा न खास्ता कोई मामला हो जाता है, कोई टैक्स नहीं अदा किया जाता है या कोई बिल नहीं भरा जाता है, XYZ कोई भी मामला हो जाता है और पुलिस वाले आते हैं और दुकान को सील करके चले जाते हैं और जुर्माना लगा दिया जाता है कि भाई इतने लाख आपने जुर्माना अदा करना है, तब आप दुकान खोल सकते हैं, वरना सही। आपकी दुकान बंद रहेगी। हम्म। अब ऐसी सूरत में जो है वो दुकान तो आपकी बंद हो गई, काम हम्म। तो बंद हो गया। अब वो किसने किया है? वो एक इंसान के ज़रिए से हुआ है। हम्म। हर काम का करने वाला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है, लेकिन इंसान जो है वो एक वसीला और ज़रिया बनता है फ़ायदा या नुकसान पहुँचाने का। सही। तो अब उन इंसानों की वजह से जिन्होंने आपकी कंप्लेन की, जो भी जुर्माना हुआ, उनके सबब से, उनके ज़रिए से आपका काम बंद हो गया। हम्म। इसी तरह जो बंदिश होती है, जो बंदिश के मामलात होते हैं कारोबार में, नौकरी ना मिलना और तंगदस्ती आना, वो जादू हो गया, ब्लैक मैजिक जिसे कहा हम्म। जाता है, और दीगर जो चीज़ें हो गई, वो उसके ज़रिए से जो है वो मामलात में रुकावट हो जाती है। अच्छा। क्योंकि वो तो बरहक़ होता है, काला हम्म। जादू भी है। हम्म। तो उसके ज़रिए से वो बंदिश होती है और मामलात में रुकावट पैदा हो जाती है। हम्म। तो जिसकी वजह से इंसान का दिल उकताता है काम की तरफ से। अगर जैसे कारोबार है, कोई शॉप है, तो हम्म। दुकान पे जाने का दिल नहीं कर रहा उसका। हम्म। अब वो दुकान पे जा रहा है और वहाँ जो चीज़ें मौजूद हैं हम्म। उससे उसको कोफ्त आ रहा है और उकताहट हो रही है और वो भागने की कर रहा है वहाँ से। हम्म। या मिसाल के तौर पर ये भी निशानी है, जैसे कोई कस्टमर आता है, आकर देखता है दुकान के अंदर, अब वो जो चीज़ें हैं दुकान की, वो हम्म। उसको बोसीदा लगती हैं, वो उसके मयार की नहीं लगती हैं उसकी। हम्म। मिसाल के तौर पर जैसे कुरान पाक में ज़िक्र है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के हवाले से, जब उनके सामने वो
رسیاں پھینکی گئیں تو وہ سانپ نظر آ رہے تھے ان کو. ہوں وہ ایک بوسیدہ چیزیں جو ہیں وہ اس طرح، وہ بھی ایک جادو تھا نا، ان کو سانپ نظر آ رہے تھے. ہوں تو جب آنے والا دیکھتا ہے اب جادو ہوا ہوا ہے، ہوں تو وہ دیکھنے کے بعد کیا ہوتا ہے، وہ جو چیزیں ہیں وہ بوسیدہ نظر آ رہی ہوتی ہیں، وہ اس کی معیار کی نہیں لگتی. ہوں اب دیکھیں نہ اس کو کسی نے کوئی چیز دی ہے، ہوں نہ اس نے کچھ خریدا ہے، نہ دینے والے نے کچھ صحیح بیچا ہے، لیکن پھر بھی صحیح وہ چیزوں میں نقص نکال رہا ہے، برائیاں کر رہا ہے. ہاں صحیح بات. تو یہ ایک علامت ہوتی ہے. اور دوسری جانب دیکھا جائے تو جیسے اگر اچھا اس سے یہ بھی بات نہیں لی جائے کہ بھئی دل نہیں چاہ رہا جانے کا، تو جو کچھ لوگ بیچارے ہڈارام ہوتے ہیں اور ہوں کام چور ہوتے ہیں اور وہ بولیں کہ بھئی علامہ صاحب نے فلاں پروگرام میں بتایا تھا، ہوں تو اب یہ کہ ایسا ہوتا ہے، بھئی میرا دل نہیں چاہ رہا، میرے اوپر جادو ہو گیا ہے. ہاں تو صحیح وہ بات. بہانہ کچھ لوگ بنا لیتے ہیں، ایسا نہیں ہوتا ہے. لیکن اس کی پھر الگ ریزن ہوتی ہیں، جو کام چوری ہوتے ہیں، کام ہی نہیں کرنا چاہتے، جانا ہی نہیں چاہتے، تو وہ پھر ظاہر ہے ان کی سستی اور کاہلی ہے، ان کو اس کا علاج کرنا چاہیے اپنی سستی اور کاہلی کا. تو اچھا رہی بات جادو کی، تو جو دل نہیں چاہ رہا ہے یا اکتاہٹ ہو رہی ہے، تو اس کا پھر حل ہے، اس کے طریقے ہیں، اس کے توڑ ہیں. اگر صحیح. آپ کو ایسا فیل ہو رہا ہے اور آپ کو محسوس ہو رہا ہے اور ہوں پہلے آپ ظاہر عروج پر جا رہے تھے اور ایک ہوں دم آپ زوال کی طرف آنا شروع ہو گئے، ہوں تو اس کا طریقہ کار ہے، جادو کے توڑ ہیں. آپ 7 مرتبہ سورہ فلق سورہ ناس پڑھ کر، جو آپ کی جگہ ہے، جو دکان وغیرہ ہے، ہوں اس میں بہترین حل ہے آپ جو ہے وہ 7 مرتبہ سورہ فلق سورہ ناس پڑھ کر ہوں اور پانی پر دم کر کر چھڑکاؤ کریں چاروں کونوں پر، صحیح. اور اپنے اوپر بھی دم کریں، ہوں اور اس کی روٹین رکھیں اور اذان دیں اس جگہ پر نا، دکان پر آپ اپنی اذان دیں. ہوں اذان کی روزانہ جب اذان ہوگی وہاں پر، ہوں تو جو بھی شرعی چیزیں ہیں، جو بھی جادو کے اثرات ہیں، معاملات ہیں، ہوں اللہ رب العزت کرم فرمائے گا اور وہ حل ہونے کی طرف ہو جائیں گے انشاءاللہ. بالکل جناب. یہ گفتگو کر رہے تھے علامہ نجم خان، اور اب ہم جائیں گے صدیق برکاتی صاحب کے پاس. صدیق بھائی آپ بتائیے گا، آپ کے خیال سے جو صورتحال ہے، بندش ہے روزی کی، اکثر لوگوں سے یہ بات سنی بھی گئی ہے، تو آپ کے خیال سے کیا ایسا واقعی ہوتا ہے، یا صرف یہ ایک وہم ہے، یا لوگوں کے ذہنوں میں یہ چیز بٹھا دی گئی ہے؟ جو ہمارے یہاں ماشاء اللہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں نا اس طرح کی چیزوں پہ کام کر رہے ہوتے ہیں، آپ کیا کہیں گے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام سننے والوں کو میری طرف سے بہت زیادہ سلام، اور امید ہے کہ سب خیریت سے ہوں گے. آصف بھائی، آج بھی جو آپ نے موضوع جو منتخب کیا ہے، اس سے پہلے بھی آپ نے ایک موضوع منتخب کیا تھا محبوب قدموں میں. وہ ہوں بھی بڑا انٹرسٹنگ موضوع تھا اور جعلی عاملوں کا ایک بہترین آئٹم تھا. صحیح. جیسے دکاندار کی بات، دکان کی بات کی علامہ صاحب نے، ہوں تو جس طرح دکانداروں کا ڈسپلے کا آئٹم ہوتا ہے، جو سب سے مین آئٹم ہوتے ہیں وہ ڈسپلے کرتے ہیں، ہوں تو آج کا موضوع بھی ان عاملوں کے لیے یہ ڈسپلے ہے، اور اچھا. بہت زبردست سا ڈسپلے ہے. اور لوگ اس میں آ کر ٹھیک ٹھاک پیسہ لگا کر اور اس چکر میں پھنس جاتے ہیں کہ بس ہماری روزی میں برکت ہو جائے، ہوں ہماری روزی کے معاملات کھل جائیں، ہوں اور پھر وہ جعلی عامل جو اپنا ٹھیا لے کے بیٹھا ہے وہ اپنا دھندا شروع کر دیتا ہے. صحیح وہ بات. بکرے کٹیں گے اور مرغیاں کٹیں گی اور سونے کا ہاں تعویذ بنے گا، چاندی کا ہاں تعویذ بنے گا، زعفران آئے گا، ہاں ہاں صحیح فلاں بات. فلاں پڑھائی کرنی پڑے گی، فلاں کا پڑھائی کرنی پڑے گی. اور ہم ہوں لوگ، ہمارے معاشرے کا یہ مزاج ہے کہ ہم لوگ اگر خود دیتے ہیں نا کسی کو پڑھائی کے لیے، جیسے ہمارے استاد محترم قبلہ محمود برکاتی صاحب ہوں پڑھائی کے لیے دیا کرتے کہ یہ پڑھ لو وہ پڑھ لو، اچھا. تو بڑے حیرت انگیز انداز سے وہ دیکھتے تھے نا لوگ جو آتے تھے. ہوں کیونکہ لوگوں کے ذہن میں یہ ہے کہ بابا تم لوگ ہو تو پڑھائی ہم کیوں کریں بھائی، ہم سے پیسے لے لو، ہاں ہم سے پیسے لے لو، خود ہاں. کرو بھائی. بابا بابا گیری تم کرو، ہم تو ہے نا آرام سے بیٹھیں گے ہوں گھر پہ، اور ہمارے لیے کوئی ایسی پڑھائی تم کرو، ایسے وظیفے بناؤ، ایسے تعویذ بناؤ کہ ہم ہوں صبح دکان کھولیں، 10,000 روپے کا پہلا گاہک ہمارے پاس چڑھے، اس کے بعد پھر ہزاروں روپے کے گاہک چڑھتے رہے ہمارے پاس. اچھا. تو بڑے بڑے ہمیں نہیں کرنی، نہ ہمیں فجر پڑھنی ہے، نہ ہمیں تمہارے دیوے وظائف پڑھنے ہیں. صحیح. تو جو صحیح عامل ہوگا، جو اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے لوگوں کی خدمت کرے گا، صحیح بات. اس کا مشن ایک یہ ہوگا کہ لوگوں کو اللہ کے قریب کیا جائے، ہوں لوگوں کی دنیا اور آخرت دونوں سنواری جائے. صحیح بات. جب کچھ پڑھنے کو دیا جاتا ہے تو اس پڑھنے کے اثرات کاروبار پر بھی آتے ہیں ہوں اور روحانیت پر بھی آتے ہیں. ہماری روح بھی اس میں واش ہوتی رہتی ہے، دھلائی ہوتی رہتی ہے. صحیح. اب جناب علامہ نجم صاحب نے بڑی زبردست اور بڑی خوبصورت باتیں ارشاد فرمائی. انہوں نے فرمایا کہ ایک
کا یہ جو یہ کہتا ہے کہ بندش بندش کوئی چیز نہیں ہوتی. اور قبلہ محمود میں قادری برکات علیہ رحمہ اکثر فرمایا کرتے تھے کہ روزی